ناظرین محفل ناد و منقبت کے ساتھ میں ہوں سیدہ ندا نسیم. تیرے در سے جسے رسم و رایا جا. یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جنہیں دیکھ کر اللہ یاد آ جائے. شاہ جو دو سا غریب نواز تھے معین الدین اجمیری, جو ولیوں کے ولی, منبع رشد و ہدا ہے ان کی عملی زندگی. اجمیر ہے شمع شب سال رسول ہمارے غریب. دیکھیے خصوصی محفل نعت و منقبت 6 رجب المرجب سے پہر 3 بجے صرف اے آر وائی کیو ٹی وی پر.